किसी भी नमाज के बाद अल्लाह पाक के सिर्फ 2 नाम और एक सूरत इस तरह से पढ़ लें, दिनों में ही करोड़पति बन जाओगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अगर लाखों मांगोगे तो करोड़ों मिलेंगे। दिल का राज आज आपको बता दिया है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज आपको अल्लाह पाक के 2 नाम और कुरान पाक की एक मुबारक सूरत का वजीफ़ा बताने जा रहा हूँ, जिसे आपने किसी भी नमाज के बाद कर लेना है। इंशाअल्लाह आप करोड़पति बन जाएंगे। ये बहुत ही मुजर्रब और ताकतवर वजीफ़ा है। नाज़रीन कराम, किसी भी नमाज के बाद अल्लाह ताला के ये 2 नाम इस तरह से पढ़ ले, इंशाअल्लाह जल्द ही दौलत से माला माल हो जाएंगे। फिर जो चाहोगे अल्लाह पाक अपने फजल से अता कर देगा। नाज़रीन कराम, जब भी हम किसी भी नमाज के लिए जाते हैं तो सबसे पहले वज़ू करते हैं। हम में से बहुत से अफराद ये नहीं जानते कि वज़ू करने के कितने बड़े बड़े इनामात अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर किए गए हैं। लेकिन हमको ये इनामात कैसे हासिल हो सकते हैं, ये सब हम नहीं जानते। हम में से बहुत से लोगों को यही लगता है कि वज़ू सिर्फ़ मुँह हाथ धोना का नाम होता है और ये सिर्फ़ उसी वक्त किया जाता है जब नमाज अदा करनी हो। लेकिन अगर आप लोग सिर्फ़ एक बार वज़ू करने का फ़ायदा और बरकत जान लें कि क्या हो सकता है और इसकी कितनी बड़ी फ़जीलत छुपी है, लेकिन वज़ू की कितनी बड़ी फ़जीलत है, आज मैं आप लोगों के सामने बयान करूँगा। फिर आप लोग भी खुद यही कहोगे कि अब तो मैं 24 घंटे ही वज़ू में रहूँगा और कभी बगैर वज़ू के नहीं रहूँगा। आज हम वज़ू करने के बाद एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा बताएंगे कि अगर ये वजीफ़ा कोई भी मर्द या औरत कर लेगा तो इसकी पूरी ज़िंदगी ही बदल कर रह जाएगी। नाज़रीन, सिर्फ वज़ू करने के बाद जब आप किसी भी वक्त की नमाज पढ़ेंगे तो उसी नमाज के बाद एक बार ये वजीफ़ा कर लें, फिर आपकी तमाम दिली मुरादें पूरी हो जाएंगी। दुनिया में सारे ही मुसलमान वज़ू करते हैं, क्योंकि वज़ू करने के बाद ही कोई भी नमाज़ पढ़ी जाती है। वज़ू के बगैर कोई नमाज नहीं होती। वज़ू करने के बाद का ये एक ऐसा वजीफ़ा है जो करने से इस वक्त आप देख लेना कि उसका असर आपको नज़र आएगा, लेकिन अक्सर लोगों को इसके बारे में मालूम नहीं है। नाज़रीन कराम, आज मुख्तलिफ़ अहादीस से साबित करके वज़ू के फ़ायदे आपको बताएंगे। नाज़रीन कराम, पूरी दुनिया में कौन सा इंसान ये नहीं चाहता होगा कि उसकी परेशानियाँ और तमाम दुख तकलीफ़ जल्द अज जल्द दूर हो जाएँ, इसकी तमाम दुआएं जल्द से जल्द कबूल हो जाएं, इसके रिज़्क, इसके घर और कारोबार में खूब बरकत हो और उसका कारोबार भी दिन ब दिन तरक्की ही करता जाए, इसके बिगड़े तमाम काम बन जाएं, उसकी तमाम हाजतें पूरी हो जाएं और ये भी कितना अच्छा हो कि इसके अगले और पिछले तमाम सगीरा और कबीरा गुनाह मुआफ़ हो जाएं और मरने के बाद भी शहादत का रुतबा मिले। पूरा दिन और रात बगैर इबादत किए भी ढेरों इबादत करने और रोज़ा रखने की इबादत का अजर व सवाब मिले। नाज़रीन कराम, रब्बुल इज़्ज़त सब कुछ जानता है। ये सारी चीज़ें आपको वज़ू करके और नमाज़ पढ़ कर ये अमल करने से मिल सकती हैं। अब आप मुकम्मल तवज्जो से इस वजीफ़े को समझने की कोशिश करें कि आप इससे कैसे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया है कि सिर्फ वज़ू करके नमाज़ पढ़ने के बाद ही आपको एक अमल करना है, एक वजीफ़ा करना है। जो सबसे पहले मैं तरीके से आपको वज़ू करने के फ़ायदे और फजीलत बताता हूँ, ताकि आपको वो समझ आ जाए और आप भी अच्छी तरह से और कामिल वज़ू करके ही कोई भी नमाज़ पढ़कर इस वजीफ़े को करें और ढेरों फ़ायदा हासिल कर सकें। फिर इसके बाद आप लोगों को वजीफ़ा भी बताया जाएगा। हर रोज़ कसरत से इस्तिग़फ़ार करने से इंसान के रिज़्क में, माल दौलत में खूब बरकत होती है। इसके अलावा इस इंसान की तमाम गुनाह भी मुआफ़ हो जाते हैं और जिसके गुनाह मुआफ़ हो जाए तो वो इंसान अल्लाह ताला का करीबी बंदा बन जाता है। और जो बंदा अल्लाह ताला के करीब होता है, फिर अल्लाह ताला भी अपने फजल करम से उसके लिए आसानियाँ ही आसानियाँ पैदा करता है। लेकिन हम दिन भर अनजाने में गुनाह ही गुनाह करते रहते हैं, इस पर ध्यान नहीं देते। पूरे दिन भर में न जाने हमसे कितने सारे गुनाह सरज़द हो जाते हैं, हमसे कितने छोटे छोटे काम ऐसे हो जाते हैं जो गुनाह होते हैं, लेकिन हम इनको गुनाह भी नहीं समझते। और जब क़यामत के दिन हमारे यही गुनाह हमारे सामने आएंगे तो हमें लगेगा कि हमने दुनिया में तो इन पर ध्यान ही नहीं दिया। नाज़रीन कराम, आज तो हम जिंदा हैं और इस दुनिया में भी मौजूद हैं। अभी तो हमारे लिए तौबा का दरवाज़ा भी हर वक्त खुला है।
اور ہم اپنے گناہوں کو توبہ استغفار کر کے معاف کروا سکتے ہیں، لیکن پھر مرنے کے بعد کچھ بھی نہیں ہو سکتا، اور پھر تو آپ چاہیں کچھ بھی کر لو مگر آپ کے گناہ معاف نہیں ہوں گے۔ کہنے کا مطلب صرف یہ ہے کہ جب تک آپ اس دنیا میں زندہ ہیں تب تک آپ سے گناہ تو جانے یا انجانے ہوتے ہی رہیں گے، اس سے نہیں بچ سکتے، لیکن آپ اپنے گناہوں کی معافی تب تک ہی مانگ سکتے ہیں جب تک آپ اس دنیا میں زندہ ہو۔ قرآن پاک اور احادیث پاک میں بیان کیے گئے وضو کے فضائل پڑھنے کے بعد وضو کی اہمیت اور اس سے حاصل ہونے والے اجر و ثواب کا اندازہ اس بیان سے بھی بخوبی لگایا جا سکتا ہے۔ مفہوم ہے کہ جو شخص ہمیشہ باوضو رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ڈھیروں عزت بخشتا ہے۔ اعمال لکھنے والے فرشتے اس کا سارا وقت عبادت میں ہی لکھتے رہتے ہیں۔ فرشتے اس کے ساتھ رہنا پسند کرتے ہیں، بلکہ یہاں تک ہے کہ تمام فرشتے اس کے لیے تسبیح کرتے رہتے ہیں۔ اس کی جماعت کی نماز میں اس کی پہلی رکعت کبھی نہیں چھوٹتی، فرشتے اس کی حفاظت کرتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جان نکلنے کے وقت کی مشکل کو آسان فرماتا ہے۔ جب تک بندہ وضو میں رہے گا اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان میں رہتا ہے۔ ناظرین کرام، دوسری چیز یہ ہے کہ مرنے کے بعد شہادت کا رتبہ ملے گا۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد پاک کا مفہوم ہے کہ باوضو رہنے کی عادت ڈالیں، کیونکہ ملک الموت جس بندے کی باوضو حالت میں روح قبض کرتے ہیں اس کے لیے شہادت لکھ دی جاتی ہے۔ لیکن افسوس کا مقام تو یہ ہے کہ آج کے دور میں مسلمانوں کو پاک صاف رہنا بھی مناسب نہیں لگتا۔ ویسے بھی اگر ہم نے غسل ہی اچھی طرح سے نہیں کیا تو پھر پاک صاف ہی نہیں ہیں، اور جب پاک ہی نہیں ہے تو پھر وضو کیا کریں گے؟ اور جب وضو ہی نہیں کریں گے تو نماز اور دیگر عبادات کیسے کریں گے؟ کیا آپ نے کبھی یہ بھی سوچا ہے کہ اگر ناپاکی کی حالت میں ہی موت آ گئی تو اللہ پاک کو کیا منہ دکھائیں گے؟ یہ تو سب ہی جانتے ہیں کہ موت کا کچھ پتہ نہیں ہے۔ دوسری روایت میں حضرت عمار رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان کا مفہوم ہے کہ میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، جس شخص نے مکمل وضو کیا، اپنے ہاتھوں اور چہرے کو دھویا، سر اور کانوں کا مسح کیا، پھر فرض نماز ادا کی، اس دن کے وہ تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں جو اس کے پاؤں سے چل کر یا ہاتھوں سے پکڑ کر یا کانوں سے سن کر یا آنکھوں نے دیکھ کر اور اس کے دل نے برے ارادے کر کے کیے ہوں گے۔ راوی کہتے ہیں کہ میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے اتنا کچھ سنا ہے کہ میں اسے شمار نہیں کر سکتا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کا مفہوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اچھی طرح وضو کرے پھر اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقرب بندے اور اس کے رسول ہیں، اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، پھر وہ جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے گا۔ اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح ایک اور روایت کا مفہوم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص باوضو ہو کر اپنے بستر پر جائے اور نیند آنے تک ذکر الہی میں مشغول رہے اور رات کی جس گھڑی میں اللہ تعالیٰ سے دنیا اور آخرت کی بھلائی مانگے گا اللہ تعالیٰ اسے عطا فرمائے گا۔ ناظرین، اس سے بڑا ثواب کیا چاہیے کہ باوضو ہو کر سونے والا، یعنی رات میں جو بندہ کامل وضو کر کے سوتا ہے وہ عبادت کرنے والے کی طرح ہے، تو اسی لیے وضو کر کے سویا کرو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ پوری رات عبادت کرو تو وضو کر کے سوئیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پوری رات عبادت کرنے کا ثواب ملے گا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پاک ارشاد کا مفہوم ہے کہ جنت کی کنجی نماز ہے، نماز کی کنجی طہارت ہے۔ تو محترم ناظرین، یہ ایک ایسا عمل ہے کہ کامل وضو کرنے کے بعد کسی بھی وقت کی نماز ادا کر کے جو بھی بندہ یہ عمل کرے گا تو انشاءاللہ العزیز اس کی تقدیر لازمی بدل جائے گی۔ اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ وضو کے دوران دنیاوی فضول باتیں بالکل نہ کریں۔ سب سے پہلے آپ نے وضو کرنا ہے، پھر جس بھی نماز کا وقت ہو جس کے بعد آپ تھوڑا سا وقت نکال کر یہ وظیفہ بھی کر سکیں، اس کے بعد آپ چلتے پھرتے بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔
اگر آپ نماز کے بعد یا رات کے وقت سونے سے پہلے وضو کر کے نماز ادا کر کے اپنے بستر پر جاتے ہیں تو بیٹھ کر بھی آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، اور یہ بھی بہت بہتر رہے گا۔ آپ نے باوضو حالت میں ہی اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر فوراً نماز کا ٹائم ہے تو پہلے آپ نماز ادا کر لیں، اس کے بعد اس عمل کو کر لیں۔ سب سے پہلے آپ لوگ اول و آخر 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں گے۔ درود پاک اپنے کوئی سا بھی پڑھنا ہے، ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی دہرا لیں۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وعلی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ اس کے بعد آپ نے صرف 21 مرتبہ یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 5 بار سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ اس کے بعد 360 مرتبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھیں۔ آخر میں پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ ناظرین کرام، وضو کر کے اور نماز ادا کرنے کے بعد آپ لوگ اس عمل کو ضرور کریں، اور اس کے بعد اللہ پاک سے دعا مانگے۔ جو شخص اس عمل کو بتائے گئے طریقے کے مطابق کر کے دعا مانگے گا تو یقین مانیں کہ اس کی دعا رد نہیں کی جائے گی۔ آپ اسے ایک بار ضرور کر لیں اور اسے اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ نماز پڑھنا بہت ضروری ہے۔ یاد رکھیں نماز فرض ہے، اور فرض کسی صورت میں بھی معاف نہیں ہے۔ 5 وقت کی نماز با جماعت ادا کرنے سے ہی وظیفے اثر کرتے ہیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اس وظیفے میں کی گئی کسی بھی قسم کی کوئی بھی کمی کوتاہی کو اپنے پیارے حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے صدقے معاف فرمائے۔ ہم سب کے دکھ درد اور تمام تکلیف کو اپنے فضل و کرم سے دور فرمائے۔ ہمیں نماز با جماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔